वेलकम बैक नाज़रीन। जो मुल्क की सूरत हाल है आपके सामने, खान साहब इदारों के ऊपर तनकीद कर रहे हैं और जिस तरह की ज़बान इस्तेमाल की गई बड़ी सख्त ज़बान है। तारीख में इस तरह के मिसाल बहुत ही कम मिलते हैं। नवाज शरीफ साहब ने ज़रूर शिकायत की और नून लीग के लोगों ने भी सख्त ज़बान इस्तेमाल की है, असेंबली के अंदर भी बाहर भी। जरदारी साहब ने भी कहा था ईंट से ईंट, पर यह कि मुल्क अल्लाह न करे मेरे मुंह में खाक कि मुल्क 3 हिस्सों में टुकड़े हो जाएगा, फौज तबाह हो जाएगी, आपका एटमी जो है न जितने एसेट्स हैं वो रोल बैक हो जाएंगे। तो ऐसे सख्त बयानात मैंने कभी अपनी तारीख में नहीं सुना न पढ़ा है। क्या कहेंगे बैरिस्टर साहब, इतने सख्त बयानात। लेकिन वो खान साहब का तज्जिया था, लेकिन ये कि उसके ऊपर गद्दारी का मुकदमा चलाया जाए वो उसकी एक अजम्पशंस हो सकती है, तज्जिया हो सकता है। लेकिन गद्दारी का मुकदमा, जिस तरह मीटिंग हुई है जिसमें सब बैठे थे, काफ़ी लोग, जिसमें वजीर दाखिला भी बैठे हुए थे, आप एज अ पॉलिटिकल वर्कर हैं खुद, क्या कहेंगे? देखें मीर साहब, आमतौर पे एक कहावत है कि जब दिया जो है वो बुझने से पहले बहुत ज़्यादा फड़फड़ाता है। खान साहब को इस बात का इदराक हो चुका है। देखें, शायद और सपोर्टर्स को नहीं पता हो, शायद बहुत से लोग इस मामले में डायरेक्ट गेम का हिस्सा नहीं थे, लेकिन इमरान खान साहब को पता है कि वो इक़्तिदार में किस तरह आए थे और किन के कंधों पे चल के आए थे, और वो कौन अंपायर था जो न्यूट्रल हो गया और वो न्यूट्रल था या नहीं था, और जिसकी उंगली उठी और फिर इमरान खान साहब को इतनी बड़ी अक्सरियत में हुकूमत पे बराजमान बना दिया गया। अब इमरान खान साहब को पता है कि वो वाकई हकीकतन न्यूट्रल हो गया है अंपायर, और अब वो उस अंपायर को ब्लैकमेल कर रहे हैं। अब उनको पता है कि इक़्तिदार में आने का कोई मेरे पास रास्ता मौजूद नहीं है, क्योंकि अब न्यूट्रल को कह रहे हैं कि मुदाखलत करें। क्योंकि वो, मैं आपको बताऊं, वो 92 से वर्ल्ड कप जीतने के बाद से लेकर वो स्ट्रगल कर रहे हैं। उनको पता है कि उनके जलसों में वाकई लोग बहुत आते हैं, वोट नहीं देते हैं। उनको पता है कि वोट कैसे मिले, कैसे मैनिपुलेट हुआ, सब कुछ ये सब उनको पता है। अब चूंकि जब उनको इल्म है इस बात का कि अब इक़्तिदार में आने के रास्ते बंद हो चुके हैं, क्योंकि वो उनको इल्म है सिर्फ कि वो वाकई हकीकी मानों में पॉपुलर लीडर नहीं है। ये सोशल मीडिया और ये जो चीजें हम देख रहे हैं ना, ये लीडरशिप इस तरह नहीं बनती है। लिहाजा वो गेम खेल रहे हैं, वो खतरनाक एक गेम खेल रहे हैं, जिस गेम का नतीजा ये होगा कि वो उनके अपने ही गले पड़ जाएगी। जिस तरह से वो पाकिस्तान के इदारों को लेके बात कर रहे हैं, जिस तरह वो पाकिस्तान की रियासत को लेके बात कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें जो लोग बैठे हुए हैं और न्यूट्रल बन के बैठे हुए, वो समझ रहे हैं कि ये किसको धमका रहे हैं। तो लिहाजा ये पॉलिसीज़ धमकी वाली, ब्लैकमेलिंग करने वाली, अब पाकिस्तान बहुत आगे निकल गया है। ये फार्मूले अब नहीं चलेंगे। लिहाजा अब इनको समझना चाहिए कि एक ही रास्ता है पाकिस्तान में इक़्तिदार में आने का, और वो रास्ता है अवाम, वोट, इलेक्शंस। आप तैयारी करें, इलेक्शन अपने टाइम पे होंगे, उस टाइम पे इलेक्शन में जाएं। साफ और शफाफ इंतखाबात करवाना इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है। निगरान हुकूमत जो भी बनेगी उसकी जिम्मेदारी होगी। उसके बाद आप देखेंगे अगर साफ शफाफ इलेक्शन होते हैं तो जो भी इलेक्शन के जीतने के आए, अक्सरियत लेके आए, वो हुकूमत बनाए। इसमें तो कोई दो राय नहीं। खान साहब एक बात सही तो कह रहे हैं, राजा साहब तो कह रहे हैं कि वोट की पर्ची से बंदा आए और वोट की पर्ची से बंदा जाए। सबसे बड़ी अकाउंटेबिलिटी है वो वोट करती है, पब्लिक करती है, अवाम करती है। इलेक्शन हो, सब कुछ हो, खान साहब को आना है तो आना है। खान साहब चाहते हैं जिनको ये न्यूट्रल कहते हैं, बार बार न्यूट्रल रहें, मुदाखलत करें, फैसले दुरुस्त करें। अगर अब ये चाहते हैं कि वो मुदाखलत करें, क्या कहेंगे? देखिए, बात यह है कि अभी मेरा भाई बात कर रहा था कि इस वक्त भी पाकिस्तान का सबसे पॉपुलर लीडर जो अगर है तो इमरान खान साहब है, जिसकी जड़ें पूरे पाकिस्तान में है, चारों सूबों में हैं, आज़ाद कश्मीर में, गिलगित बल्दिस्तान में। हम तो कहते ना कि करें ना इलेक्शन, अनाउंस करे, कल पता लग जाएगा, पता जाएगा इनको। ये 11 पार्टियां मिलकर भी अगर एक कैंडिडेट खड़ा कर दे तो इंशाल्लाह पीटीआई के कैंडिडेट को हरवा नहीं सकते हैं। अभी रिसेंटली 3 महीने पहले केपी के अंदर बल्दियाती इलेक्शन हुए, तमाम पार्टियों जो ना वो जमानत जब्त हो गई थी, आप देख ले। और वो एरिया जहां पर ये मेजॉरिटी में मुस्लिम लीग नून, अगर हजारा बेल्ट आप देख ले तो मुस्लिम लीग नून की अक्सरियत रही वहां। फिर इस तरफ अगर आप आ जाए वजीरिस्तान और टांग और ये इस यहाँ पर मौलाना फजल रहमान की अक्सरियत रही हैं, वहां पर उनके लोग हार गए। अवाम, ये तो इनको भी पता है कि अवाम किसके साथ है। बात ये तो हम तो कहते हैं ना कि करे इलेक्शन, हम तो ये नहीं कि अगर इतना इनको पता है कि हमारे साथ लोग नहीं हैं, लोग हमें वोट नहीं देते, तो कल ऐलान करे, पता लग जाएगा इनको। खान साहब, आपको खुद पता है कि जहांगीर तरीन, अलीम खान और परवेज खट्टक साहब, ये सारे लोग किस तरह
پی ٹی آئی میں آئے. اور میں یہ نہیں کہتا, آپ کو پتا ہے دھرنا تھا اور اس ٹرک کے اوپر کس طرح کی لینگویج ہوتی تھی وہ آپ کو بھی پتا ہے, مجھے بھی پتا ہے. اور آر ٹی ایس سسٹم کس طرح بیٹھا, کراچی کا مینڈیٹ آپ کے سامنے ہے, کس طرح پارٹیوں کو خاموش کروایا گیا, چپ کروایا گیا, وہ پولیٹیکل ایکٹیویٹیز نہیں کرتے تھے. یہ سارا الزام آپ کی طرف ہے اور اس سپورٹ کو ہے جو سپورٹ آپ کو ملتی رہی ہے. دیکھیں میر صاحب, اگر ہمارے ساتھ ہوتے نا تو میں اپنا حلقہ آپ کو بتا دوں, 700 ووٹوں سے این اے کا حلقہ مار گئے تھے. تو جو ہمارے پیچھے کھڑے ہوئے تھے تو ان کو چاہیے تھا نا کہ ہمارے اس کینڈیڈیٹ کو جتوا دیتے نا. جو میرے ساتھ این اے کا کینڈیڈیٹ تھا پی ٹی آئی کا, پنجاب کے اندر 20 حلقے ایسے ہیں جو ہم یا 1000 ووٹوں سے یا 1200 ووٹوں سے یا 700 یا 800 ووٹوں سے آ رہے ہیں. اگر وہ ہمارے پیچھے کھڑے ہوئے تھے تو ہمارے کینڈیڈیٹ کو جتوا دیتے. مردان کے اندر عاطف خان جو ہمارے صوبائی منسٹر ہیں, ان کا حلقہ 35 ووٹوں سے ہمارے ادھر ہوتی 35 ووٹوں سے جیتے. تو اگر ہمارے پیچھے کوئی کھڑے ہوئے تھے تو وہ ہمیں جتوا دیتے. بلکہ ہم تو یہ کہتے کہ ہمارے لوگوں کو ہروایا گیا, ہمیں وہ مینڈیٹ نہیں لینے دیا ہے. کہ ان کو پتا تھا کہ اگر عمران خان صاحب اکثریت سے آئیں گے تو وہ ایسے فیصلے کریں گے کہ ملک کو آگے لے کے جانے انہوں نے, تو اس لیے ہمارے لوگوں کو ہروایا گیا 2018 میں. سر, جس طرح کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ پاپولر ہیں, عوام ہمارے خلاف ہے, خان صاحب کے خلاف ہے, اگر قومی لیڈر نہیں ہے, جس طرح کہہ رہے ہیں کہ وہ اس کے روٹس ہیں پبلک کے اندر, تو آپ الیکشن کروائیں, الیکشن سے پتہ چل جائے گا. میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ الیکشن کروانے پہ تو کوئی اعتراض ہی نہیں ہے. الیکشن اپنے ٹائم پہ ہوں گے, لوگوں کی مرضی اور منشا کے مطابق ہوں گے. پاکستان کے عوام جو ہیں انہوں نے 2018 کے انتخابات میں 5 سال کی مدت پوری کرنے کا مینڈیٹ دیا ہے اس قومی اسمبلی کو. لہٰذا قومی اسمبلی اپنا مینڈیٹ پورا کرے گی, اپنا ٹینور پورا کرے گی. اس کے بعد الیکشن ہوں گے اور الیکشن کے اندر آپ اپنا جو بھی آپ کا منشور ہے وہ آپ لوگوں کے پاس لے کے جائیں گے. آپ یہ تو لے جا سکتے ہیں کہ جی امریکی مداخلت ہو گئی, آپ یہ تو لے کے جا سکتے ہیں کہ جی یہ ہو گیا, لیکن آپ کے پاس کارکردگی نہیں ہے. آج بھی اگر پاکستان میں مہنگائی ہے, یہ 2 مہینے کا, آپ تو وہ لوگ ہیں نا جو 4 سال تک کہتے رہے کہ پچھلی حکومتوں کی وجہ سے مہنگائی ہو رہی ہے. آج 2 مہینے کے الزام آپ ہم پہ کیسے کر سکتے ہیں؟ تو لہٰذا یہ بات نہ کریں, آپ حقائق پر مبنی بات کریں. ابھی میرے فاضل دوست یہ کہہ رہے تھے کہ جناب جب معیشت ہمیں ملی 2018 میں تو معیشت کا بیڑا گرک تھا. معیشت کا بیڑا گرک نہیں تھا. آپ کی جی ڈی پی 5.8 پہ تھی, جو آپ کے دور میں منفی چلی گئی. تاریخ میں 2 مرتبہ صرف منفی گئی ہے, جس میں ایک آپ کا دور ہے جس میں منفی گئی ہے. تو لہٰذا جو اعداد و شمار ہیں, پڑھے لکھے لوگ اس وقت ٹیلی ویژن اسکرین کے ذریعے ہمیں سن رہے ہیں, لہٰذا بات حقائق پر مبنی کریں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے اپنے 4 سالہ دور اقتدار میں لوگوں کو ڈیلیور نہیں کیا. وہ خود آج اپنے جلسوں میں کہتے ہیں, ایڈمٹ کیا ہے انہوں نے کہ اچھا ہو گیا مجھے نکال دیا, ورنہ میں تو ڈیلیور نہیں کر سک رہا تھا, بے تو بڑی وہ تھا. آج انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو آپ لوگوں نے چیلنج لیا اب اس کو پورا کر کے بھی دکھاؤ. آج انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی ہے. تو یہ چیزیں وہ ہیں جو عمران خان صاحب خود تسلیم کرتے ہیں کہ ان کے پاس ابھی نیکسٹ الیکشن میں جانے کے لیے کچھ نہیں تھا. یہ انہوں نے جلسوں میں کہا ہے, اپنے ٹیلی ویژن کی گفتگو میں کہا ہے, انٹرویوز میں کہا ہے. لہٰذا یہ بات اب نہ کہی جائے. ہاں, آپ ایک بات ضرور ہے, آپ پاکستان کی سیاسی جماعت ہیں, آپ سیاسی جماعت کی طرح بیہیو کریں. سیاسی جماعتیں اور بھی پاکستان کے اندر ہیں. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں ہی مطلق العنان ہوں, میں ہی گوربا چوف ہوں, میں ہی صدام حسین ہوں, میں ہی ہٹلر ہوں. تو ایڈولف ہٹلر والی جو چیزیں ہیں وہ یہاں نہیں چلیں گی. آپ ایک انسان ہیں, آپ ایک جماعت کے سربراہ ہیں, آپ کو اسی طرح بیہیو کرنا چاہیے اور ٹھیک ہے, پاکستان کو ٹائم دینا چاہیے. خان صاحب جس طرح یہ کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب اپنے جلسوں میں ذکر کرتے ہیں, اس مراسلے کا ذکر کرتے ہیں, اس سازش کا ذکر کرتے ہیں, پھر کہتے ہیں جان کو خطرہ ہے, اور یہ ساری چیزیں کہی جاتی ہیں, آپ کو خود پتہ ہے. خان صاحب کبھی بھی کارکردگی کی بات نہیں کرتے کہ میرے دور میں کیا اچھا ہوا, کون سا بڑا پروجیکٹ تھا. خان صاحب صرف ڈاکو چور یہ لٹیرے ہیں, سازش کر کے آئے ہیں, اپنے کیس ختم کروانے آئے, صرف یہی لینگویج ہوتی ہے. کیا کہیں گے میر صاحب؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ ہمارے دور میں بھی 2 ڈیموں پہ کام ہو رہے ہیں جو یہ ایکسیپٹ ہی نہیں کر رہے تھے مسلم لیگ نون والے. اور جیسے میاں شہباز شریف صاحب پرائم منسٹر بنے تو سب سے پہلے ان ڈیموں کے وزٹ پہ گئے. پہلے تو یہ مان ہی نہیں رہتے نا کہ کوئی ڈیم بن ہی نہیں رہے, جھوٹ بول رہے ہیں. انہی ڈیموں کے وزٹ پہ گئے, 2 بڑے ڈیم جو ایوب خان کے بعد بن رہے ہیں. اچھا, اس کے علاوہ آپ دیکھ لیں کہ ابھی میرے بھائی نے بات کی کہ جب جی ڈی پی گروتھ 5% سے 5.8 تھی تو وہ یہ ان پہلے مان نہیں رہتے. پھر مفتاح اسماعیل نے کہا کہ ہاں یہ صحیح کہہ رہے ہیں. $22 ارب ریزرو پڑے ہوئے. بات یہ کہ ہم نے ایکسپورٹ بڑھائی ہیں,
ہم نے مختلف جو بھی احساس پروگرام دیکھ لے, ہیلتھ کارڈ دیکھ لے, ہمارے پاس تو پروگرام ہے نا. بات یہ کہ ہم نے 3.5 سال میں 36 روپے پیٹرول بڑھائے, انہوں نے 2 مہینے میں, پونے 2 مہینے میں 60 روپے بڑھا دیے, اور بلکہ ابھی 30 روپے اور بڑھانے جا رہے ہیں. بریک کا ٹائم ہوگا, بریک کے بعد آتے ہیں, ڈسکشن کو آگے بڑھا.